बड़ा ही मुबारक महीना आया चाहता है, बड़े ही मुबारक दिन आने वाले हैं। आपको पता है कि एक ऐसे 10 दिन, एक ऐसा अशरा आने वाला है जिसके बारे में नबी पाक अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि अशराए जुल्हिज्जा में, यानी पहली जुल्हिज्जा से 10 जुल्हिज्जा, ये 10 दिन जो हैं, एक नेकी का सवाब 700 गुना से भी ज्यादा दिया जाता है। यानी कारोबारी लोग बैठे हैं, स्कीम आने वाली, आपकी जबान में बात करूं तो एक स्कीम आने वाली है कुछ दिनों के बाद, जिसमें एक नेकी मल्टीप्लाई बाय इंशाअल्लाह 700 हो जाएगी। तो आप सोचें कि हमें उसमें कितनी नेकियां करनी है, कैसा जिक्रुल्लाह करना चाहिए, सारी नमाजें बाजमात पढ़ने की नीयत कर लें और फिर इंशाअल्लाह दुरूद पाक की कसरत भी करेंगे। अच्छा, अब ईद उल अजहा, चुके मैं आज कुछ कुर्बानी के मौजू पर आपसे बात करूंगा, कुरान और हदीस की रोशनी में वो मैं अर्ज करूंगा। हदीस पाक की मशहूर किताब तिरमिजी और इब्ने माजा में मुसलमानों की प्यारी अम्मी जान हजरत बीबी आयशा सिद्दीका तैयबा ताहिरा रदी अल्लाह ताला अन्हा से रिवायत है कि अल्लाह पाक के आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, यौमुन नहर, कुर्बानी के दिन आदमी के आमाल में अल्लाह पाक के यहाँ सबसे पसंदीदा अमल कुर्बानी के जानवर का खून बहाना है। बेशक कुर्बानी रोजे कयामत अपने सींगों, बालों और खुरों के साथ लाई जाएगी, और बेशक कुर्बानी के जानवर का खून जमीन पर गिरने से पहले अल्लाह पाक के यहाँ बुलंद मकाम पर पहुंच जाता है। निशानी है वफा की और एक नेमत है कुर्बानी। निशानी है वफा की और एक नेमत है कुर्बानी। खुदा के दोस्त इब्राहीम की सुन्नत है कुर्बानी। मुसलमानों कभी कुर्बानी से पीछे नहीं हटना, वक़ारे दीन है, इस्लाम की शौकत है कुर्बानी। तो ऐ मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों, सीखने को क्या मिला कि अल्लाह के नजदीक बकरा ईद वाले दिन सबसे अफजल नेकी कौन सी है? वो जानवर का खून बहाना है। ये उन लोगों के लिए भी जवाब है जो कुर्बानी के मुकाबले में ऑल्टरनेट पेश करते हैं। हर साल कुर्बानी के दिनों में वसवसा पैदा करने वाले लोग आते हैं, कहते जनाब इतने जानवर ज़िबा होते हैं, करोड़ों अरबों रुपए खर्च हो जाते हैं, किसी गरीब की मदद कर देनी चाहिए, किसी के साथ ताउन कर देना चाहिए, इतने जानवर कुर्बान क्यों करते हैं? मुझे एक बात बताएं, मैं किसी गरीब की मदद करूं, मैं किसी जनाब और नेकी के काम में खर्च करूं, मुझे अजर किससे लेना है? जवाब दीजिएगा, अल्लाह से लेना है। और अल्लाह का हुक्म क्या है कि अल्लाह के नजदीक यौमुन नहर सबसे अफजल काम यह है कि उस दिन जानवर का खून बहाया जाए। तो हमें एक बात समझनी है, हम शरीयत के पाबंद हैं। जिस रब ने हमें मुसलमानों की खैर खाही का, जिस शरीयत ने हमें मुसलमानों की खैर खाही का दर्स दिया, वही शरीयत हमें बता रही है कि यौमुन नहर, कुर्बानी के दिन सबसे अफजल अमल क्या है? वो कुर्बानी करना है। तो उसमें कोई पसोपेश नहीं करनी चाहिए। अगर रब का हुक्म है, शरीयत का हुक्म है, तो जनाब अब कुर्बानी ही करनी है, इसका कोई और ऑल्टरनेट नहीं हो सकता। और आपने आज हदीस भी सुन ली कि अल्लाह के नजदीक यौमुन नहर यानी कुर्बानी वाले दिन सबसे अफजल अगर कोई अमल है तो वो जानवर का खून बहाना है। और सुभान अल्लाह, ये जानवर तो कयामत के दिन अपने बालों के साथ, अपने खुरों के साथ, अपने सींगों के साथ ये पूरा जानवर कयामत के दिन लाया जाएगा। तो अब यहाँ ये भी गौर कर लेना चाहिए कि अल्लाह ने जैसा माल दिया है ना, फिर वैसा जानवर कुर्बान करें ताकि उसकी बारगाह में वो उस तरीके का जानवर हमारे सामने आए। अब कुरान मजीद क्या फरमाता है, ये बड़ी कमाल की आयत है, और ये वैसे तो तमाम चीजों के लिए है मगर कुर्बानी के लिए खास। अल्लाह फरमाता है, लन यनालल्लाह लुहूमुहा वला दिमाउहा वलाकिन यनालुहु तक़वा मिनकुम। सुभान अल्लाह। आसान तर्जुमा कुरान कंजुल इरफान
اللہ کے ہاں ہرگز نہ ان کے گوشت پہنچتے ہیں اور نہ ان کے خون، البتہ تمہاری طرف سے پرہیزگاری اس کی بارگاہ تک پہنچتی ہے۔ سبحان اللہ۔ تو پتہ یہ چلا اللہ کی بارگاہ میں قربانی کا گوشت اور خون نہیں پہنچتا۔ پہلے کیا ہوتا تھا؟ پہلے کے زمانے میں تفسیر صراط الجنان میں ہے، جب زمانہ جاہلیت کا دور تھا تو غیر مسلم اپنی قربانی کے خون سے کعبہ کی دیواریں رنگتے تھے، معاذ اللہ، کعبہ شریف کی دیواروں کو خون سے آلودہ کرتے تھے، سمجھتے تھے کہ یہ کرنے سے اللہ پاک کا قرب ملے گا۔ جب اسلام کا نور جگمگایا، صحابہ کرام نے حج کیا، قربانیاں پیش کی، ان کی تعلیم کے لیے آیت نازل ہوئی کہ اللہ پاک کی بارگاہ میں قربانی کا گوشت نہیں پہنچتا، اس کی بارگاہ میں خون نہیں پہنچتا، ہاں تمہاری طرف سے تقویٰ پہنچتا ہے، پرہیزگاری پہنچتی ہے، قربانی کے لیے اچھی نیت اور اخلاص اور تقویٰ پہنچتا ہے۔ تو ہمیں یہ سمجھنا ہے کہ اصل ایسنس کیا ہے، یہ قربانی کا اصل مقصد ہمارے دلوں میں کیا ہونا چاہیے۔ سبحان اللہ۔ شیخ ابو طالب مکی رحمت اللہ تعالی علیہ نے اس کی بڑی خوبصورت تفصیل بیان کی ہے، خلاصتاً عرض کرتا ہوں۔ آپ فرماتے اے میرے بندو، اللہ فرماتا اے میرے بندو، تم گھر سے نکلے جانور لینے کے لیے، لوگ تمہیں دیکھ رہے تھے، تم نے جا کر جانور خریدا، لوگ تمہیں دیکھ رہے تھے، تم جانور گھر لائے، لوگ تمہیں دیکھ رہے تھے، تم نے جانور کی دیکھ بھال کی، لوگ تمہیں دیکھ رہے تھے، تم نے جانور کو میرے نام پر ذبح کیا، لوگ تمہیں دیکھ رہے تھے، تم نے کھانا پکایا، لوگوں میں تقسیم کیا، گوشت کو ڈسٹریبیوٹ کیا، لوگ تمہیں دیکھ رہے تھے۔ الغرض خریداری سے لے کر قربانی تک سارے معاملات میں لوگ تمہیں دیکھ رہے تھے، لیکن اس پورے وقت میں ایک چیز میرے اور تیرے درمیان تھی، اور وہ یہ تھی کہ تمہارے دل کی کیفیت کیا تھی۔ بس تمہارے عمل کی مقبولیت کا فیصلہ اسی کیفیت پر کیا جائے گا، یہ دیکھا جائے گا کہ دل میں تقویٰ تھا، اللہ کی رضا کی نیت تھی یا کچھ اور نیتیں شامل تھیں۔ اب میں نے اور آپ نے یہ غور کرنا ہے، جانور خریدنے جائیں گے، دل میں نیت کیا ہو، یار محلے والے کیا کہیں گے، علاقے والے کیا کہیں گے، بچے خوش ہوں گے کہ نہیں ہوں گے، یا یہ نیت ہو کہ اس جانور کو اللہ کے نام پر قربان کرنا ہے۔ جانور خرید کے لائے، لوگوں نے پوچھا ہاں بھائی کتنے کا لیا ہے، اب دل کی کیفیت کیا ہے کہ بتاؤں کتنے کا لیا، میری سخاوت کے چرچے ہوں، یا یہ نیت ہو اللہ کی رضا کے لیے لیا ہے، تقویٰ کے لیے لیا ہے، لوگ واہ واہ کر رہے ہیں۔ دل کی کیفیت کو چیک کرنا ہے۔ جب دوسروں کے جانور سے آپ کے جانور کا موازنہ، کمپیرزن کر رہے ہیں، اب آپ نے چیک کرنا ہے کہ دل میں نیت کیا ہے۔ کاش ذبح کر لیا، اب گوشت بانٹنے کا وقت ہے، اس وقت دل کی کیفیت کیا ہے کہ سارا گوشت میں ہی رکھ لوں، کہ نہیں اللہ کے بندے بھی کھائیں، غریب لوگ بھی کھائیں۔ دل کی کیفیت کیا ہے؟ تو پتہ یہ چلا کہ یہ سارا فلسفہ ہی کیفیت دل کا ہے، اخلاص ہے کہ نہیں، تقویٰ ہے کہ نہیں۔ دوبارہ یہ آیت کا ترجمہ سنیں کہ اللہ نے کیا فرمایا، اللہ کے ہاں ہرگز نہ ان کے گوشت پہنچتے ہیں نہ ان کے خون، البتہ تمہاری طرف سے پرہیزگاری اس کی بارگاہ تک پہنچتی ہے۔ تو یہ بات ہمیں سمجھنی ہے۔ ایک اور حدیث پاک سے، قربانی کے دن قربانی کا جانور قربان کرتے وقت دل کی کیفیت میں ایک اور اضافہ کرنا ہے۔ اللہ کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں، قربانی کا خون زمین پر گرنے سے پہلے اللہ پاک کے ہاں قبول ہو جاتا ہے۔ فرمایا فطیبوا بہا نفسا، بس خوش دلی کے ساتھ قربانی کیا۔ دس از دا کنڈیشن۔ پہلی کنڈیشن کیا تھی؟ تقویٰ ہوگا، اللہ کی بارگاہ میں کیا پہنچے گا؟ تقویٰ۔ اور اب آپ چاہتے قربانی مقبول ہو جائے، قطرہ پہلا گرنے سے پہلے ہی مقبول ہو جائے، تو وہ کیا ہے؟ خوش دلی۔ اب کچھ لوگ کیا کرتے ہیں، ارے بھائی پھر قربانی کے دن آ گئے، پھر پیسے خرچ کرنے پڑیں گے، اتنے مال تو ہے کہ قربانی معاف نہیں ہے، خاندان والوں کو بھی تو دکھانا ہے، قربانی پچھلی بار 4 بکرے لایا تھا، اس بار 3 لاؤں گا، پھر بھی لوگ باتیں بنائیں گے، جانور تگڑا لایا تھا، اس بار بھی اس سے اچھا لانا پڑے گا۔ یعنی اب یہاں پر بوجھ سمجھ کر قربانی کی جا رہی ہے، فارمیلٹی کے لیے قربانی کی جا رہی ہے، نہیں، خوش دلی کے ساتھ۔ اے اللہ تیری مہربانی، تو نے اس قابل بنایا،
तेरा करम कि तूने इस काबिल बनाया, फिर मुझे सवाब कमाने का मौका दिया। रिवायतों में आता है कि कुर्बानी के जानवर के हर बाल के बदले में कुर्बानी करने वाले को एक नेकी मिलती है। कितने बाल होते बकरे के ऊपर, बकरी के ऊपर या गाय के ऊपर? लाखों लाख नेकियां या अल्लाह तूने मुझे कमाने का मौका दिया। सुभान अल्लाह, कुर्बानी होते ही कुर्बानी करने वाले के गुनाह मुआफ हो जाते हैं। या अल्लाह तूने फिर मुझे गुनाह मुआफ करने का मौका दिया। बल्कि सच्ची बात तो यह है, बंदा ये भी सजदा शुक्र अदा करे, या अल्लाह तेरी मेहरबानी, जानवर ज़िबा करने का हुक्म दिया, हजरत इब्राहिम को तो बेटा ज़िबा करने का हुक्म दिया था। ए अल्लाह तूने कितनी आसानी कर दी कि हम जानवर कुर्बान कर रहे हैं, उसका गोश्त भी खुद खा रहे हैं और हमारी कुर्बानी भी कबूल हो रही है, हमें अजर भी मिल रहा है। इन जज्बात के साथ कुर्बानी होनी चाहिए। और मैं आपको एक और बात बताऊं, ये सिर्फ कुर्बानी में नहीं, व्हेनेवर, कभी भी जिंदगी में आप कोई भी नेकी करें ना, दिल में खुशी होनी चाहिए। नमाज पढ़ रहे हैं, बड़ा मजा है। रोजा आ गया, रमजान आ गई, एंजॉय करें। ज़कात का टाइम आ गया, सजदा शुक्र अदा करें। अल्लाह तेरी मेहरबानी, ज़कात देने वाला बनाया, मांगने वाला नहीं बनाया। मगर इधर ऐसे भी लोग होते हैं, रमजान आए तो टेंशन, अरे बाप रे बाप फिर रोजे रखने पड़ेंगे। एक साल गुजर गया, अरे बाप रे बाप फिर ज़कात देनी पड़ेगी। अल्लाह अकबर, फिर जनाब लंबी लंबी तरावियां पढ़नी पड़ेंगी। अरे तौबा करो, अल्लाह ने पैर सलामत दिए हैं जभी तो तरावी पढ़ोगे ना, हैं? अल्लाह ने माल दिया जभी तो ज़कात दोगे, अल्लाह ने माल दिया जभी तो हज को जा रहे हो। अरे इबादतों में तो एंजॉय किया करो। और जो इबादत खुश दिली के साथ होती है ना, उसका अजर, उसका सवाब, उसकी बरकत ही कुछ और होती है हमेशा। अब इस कुर्बानी में भी आपने बेहतरीन जानवर करना है, मगर अच्छी नीयत के साथ और खुश दिली के साथ करना है। अल्लाह अकबर। अब सुनो ना, खुश दिली किसको कहते हैं? अल्लाह हजरत इब्राहिम और हजरत इस्माइल की उस कुर्बानी का कोई जर्रा नसीब फरमा। हजरत इब्राहिम ने जब ख्वाब देखा था ना, आपको तो हुक्म दिया गया था बेटा ज़िबा करें, अपने बेटे को लेके जा रहे हैं मिना की तरफ। कमाल ये है कि बेटे से छुप कर कुर्बानी नहीं की, बेटे को बता दिया। आपने कहा, या बुनैया इन्नी अरा फिल मनामी अन्नी अज़बहुका फंजुर माज़ा तरा। कहते हैं, ए मेरे बेटे, मैंने ख्वाब में देखा कि मैं तुझे ज़िबा कर रहा हूं, अब तू देख तेरी क्या राय है। अल्लाह अकबर। 7-8 साल के बच्चे से पूछा जा रहा है कि मुझे हुक्म मिला है कि तुझे ज़िबा करना है, अब तेरी क्या राय है। मगर वो कैसी अजीम हस्ती हैं, ज़बीहुल्लाह हैं। हजरत इब्राहिम ने जब ये कहा तो बेटे के जिस्म पर जो है ना, चेहरे पे चमक आ गई, चेहरा खिल उठा, जिस्म पर कपकपी तारी हो गई। हजरत इब्राहिम पूछते हैं, बेटे ये मामला क्या है, तेरा चेहरा खिलखिला रहा है, तेरे जिस्म पर कपकपी आ रही है। शहजादे क्या कहते हैं? कहते हैं, अब्बू जान मैं कुर्बान हो जाऊं कि मैं अपने रब के हुजूर हाजिर हो जाऊंगा, इस फानी दुनिया से निकलकर मैं जन्नत में पहुंच जाऊंगा। अल्लाह पाक ने अगर मेरे लिए हुक्म दिया है तो इसका मतलब वो रब करीम मुझसे राजी है। बेशक रब ने जो अपने पास नेमतें तैयार कर रखी हैं, वो इस दुनिया और जो कुछ इसमें है उससे तो बड़ा बेहतर है। सुभान अल्लाह, मैं कितना खुश नसीब हूं कि मुझे इस कुर्बानी के लिए कबूल फरमा लिया गया। इधर पैसे से कुर्बानी में जान जा रही है, उधर जिसकी जान जानी है वो खुशी से झूम रहा है। फर्क तो देखो ना, ये अल्लाह की बारगाह में कुर्बानी करने वाले ने कैसी कुर्बानी की। सुभान अल्लाह। शायर कहते हैं, ईद कुर्बान जज्बे ईसार का इजहार है। ईद कुर्बान जज्बे ईसार का इजहार है, ये इताअत का खलीलुल्लाह की मयार है ये तस्लीमो रजा की एक लाफानी मिसाल, जान देने के लिए फर्जंद भी तैयार है। बाप का हुस्ने अमल, बेटे का ज़ौक़े इत्तिबा, इस मिसाली दास्तां का मरकजी किरदार है। बुजुर्गों ने जब ये वाकयात पढ़े ना, उन्होंने पता क्या किया, अब हमें तो हुक्म नहीं है बेटा ज़िबा करने का, मगर शेख अहमद बिन याहिया दिमश्की रहमतुल्लाह तआला एक बड़े नेक बुजुर्ग हैं, दमिश्क में मौजूद थे, दमिश्क के रहने वाले हैं। कहते हैं, एक रोज अपने वालिदैन के साथ में बैठा था, वालिद साहब कुरान पढ़ रहे थे, वालदा भी साथ बैठी थी। दौरान तिलावत ही हजरत इब्राहिम और हजरत इस्माइल का वाक़या आ गया।
انہوں نے قرآن کریم سے یہ واقعہ پڑھ کر گھر والوں کو سنایا کہ دیکھو کیسے قربانی ہوئی تھی، حضرت ابراہیم نے اپنا بیٹا ذبح کرنے کے لیے گئے اور یہ واقعہ ہوا۔ اللہ اکبر۔ تو ان کی والدہ نے یہ واقعہ سنا، کہتی ہیں بیٹا کیسے عظیم لوگ ہیں کہ باپ نے بیٹے کو قربان کر دیا، میرے بھی تو تم ایک ہی بیٹے ہو، میں تمہیں قربان تو نہیں کرتی، ذبح کرنے کا تو حکم نہیں ہے، جا میرے بیٹے میں تجھے اللہ کے نام پر وقف کرتی ہوں، جا اور اللہ کی عبادت کر، دین کا کام کر۔ حضرت شیخ احمد کہتے ہیں میں گھر سے چلا گیا، مکہ مکرمہ پہنچا، کعبہ شریف کے قریب رہ کر عبادتوں میں دل لگاتا رہا، نیکیوں میں مصروف رہا۔ کئی سالوں بعد والدین کی یاد آئی، کہتے واپس دمشق آیا، دروازہ کھٹکھٹایا، اندر سے ماں نے پوچھا کون ہے؟ کہتے احمد ہوں۔ ماں کہتی میرا ایک ہی بیٹا تھا، وہ میں نے اللہ کے نام پر وقف کر دیا ہے، اے بیٹا واپس جا، اللہ کی عبادت کر، دین کی خدمت کر، اب ہماری ملاقات قیامت کے دن ہوگی۔ یہ ایسے افراد تھے۔ بڑا گہرا جملہ کہنے جا رہا ہوں، اس آخرت کے سفر سے پہلے کچھ ایسے اچھے سفر کر لو جو اس سفر کو آسان کر دے۔ ہاں، اگر آخرت کا سفر آسان کرنا ہے نا تو زندگی میں سے ہی کچھ وقت نکالیے، پہلے تو وہ سیکھیے جو مجھ پر سیکھنا فرض ہے۔ بڑے بڑے لوگوں کو نماز پڑھنا، وضو کرنا، غسل، نماز جنازہ، کپڑے پاک کرنے کا طریقہ، بیسکس وہ نہیں آتے، وہ کب سیکھیں گے؟ اور ایک وہ لوگ ہیں جو بیٹے کو کہتے ہیں بیٹا اب قیامت کے دن ملاقات ہو۔ کیا بن گئے وہ؟ شیخ احمد نصفی رحمت اللہ تعالیٰ کے اتنے بڑے ولی بن گئے، اتنے بڑے بزرگ بن گئے۔ کم از کم میں مشورہ بھی دیتا ہوں، چلے بات چلی ہے، ہم میں سے بہت سارے صاحب اولاد ہوں گے، اللہ نے پیسوں سے بھی نوازا ہوگا، کیا ایسا نہیں ہو سکتا اگر اللہ نے 3-4 بیٹے دیے ہیں تو ایک بیٹا دین کے لیے وقف کر دینا، 2-3 بیٹے کاروبار میں ساتھ دیں، ایک جنت کا کاروبار آپ کے لیے کرے، ایک جنت کا سامان کر دے۔ خوش نصیب ہے وہ والدین جو اپنے بچوں کو دین کے لیے وقف کرتے ہیں، وہ بیٹا پھر عالم بنے، وہ حافظ بنے۔ حضرت اسماعیل نے اور حضرت ابراہیم نے کیسی قربانی دی، آپ کو پتا ہے کیسا منظر تھا؟ جھرجھری آ جاتی ہے، کہتے ہیں نا رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ روایتوں میں آتا ہے جب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بیٹے کو قربانی کے لیے لٹایا، ان کے ہاتھ باندھ دیے، ان کے سر کے قریب بیٹھ گئے، چھری ان کی گردن پر رکھ دی اور پھر کہا الہی لک الحمد فی الدہر الباقی رزقتنی الولد علی کبر سنی فابتلیتنی بہذا البلاء۔ اے اللہ پاک ہمیشہ ہمیشہ تیری حمد ہے، تو نے مجھے بڑھاپے میں بیٹا عطا فرمایا۔ یہ امتحان پتہ ہے کیسا؟ 99 سال کی عمر میں حضرت اسماعیل ملے تھے حضرت ابراہیم، اتنی دعاؤں کے بعد، اور اسی کو ذبح کرنا ہے۔ پھر کہتے ہیں یا اللہ اسی کے ذریعے آزمائش آئی ہے، مگر اگلا جملہ سنو، کہتے فَإِن كَانَ هَذَا رِضًا لَكَ فَأُسَلِّمُ لِأَمْرِكَ۔ اے اللہ اگر تیری رضا اسی میں ہے تو میں تیری رضا کی خاطر تیرے حکم کے سامنے سر جھکا، اگر تو اسی پر راضی ہے تو اے اللہ میں بھی راضی ہوں۔ کتابوں میں لکھا جب حضرت ابراہیم نے یہ کہا نا تو فرشتے بھی رونے لگے، روتے روتے اللہ کی بارگاہ میں عرض کرتے مولا تیرے نبی ہیں، ایک لیٹا ہوا ہے، ایک ذبح کرنے ہے، اے اللہ تیری رضا کی خاطر ذبح کرنے کو تیار ہیں۔ پھر اللہ کریم نے سبحان اللہ حضرت اسماعیل کے فدیے میں جنتی مینڈا بھیجا۔ کاش یہ جذبہ کا کچھ ذرہ نصیب ہو جائے۔ اے اللہ میں تیری رضا میں راضی، جملہ کتنا پیارا ہے۔ ہم پتہ کیا کرتے ہیں، اللہ سے بھی کاروبار کر رہے ہوتے ہیں، شرطیں لگا رہے ہوتے ہیں، اے اللہ یہ بھی دے دے، یہ بھی دے دے، یہ بلا دور کر دے، بس ہمارے پسند کا حال ہم کو دے دے۔ جو عارفین ہوتے ہیں نا، جو اللہ کے مقرب ہوتے ہیں، اللہ سے یہ نہیں کہتے اللہ وہ حال دے دے جس میں میں خوش ہوں، وہ کہتے ہیں یا اللہ وہ حال میں رکھ جس میں تو راضی ہے، اور تو جس حال میں رکھے میں اس حال میں راضی ہوں۔ مزہ یہ ہے نا کہ اللہ کی رضا والی زندگی مل جائے، میری رضا والی۔ ہم چاہتے ہیں میں کمفرٹ زون میں رہوں، کوئی پرابلم، کوئی پریشانی، کوئی ڈیفیکلٹی سامنے نہ آئے۔ ارے مزہ یہ ہے کہ اے رب تو جس حال میں دیکھنا چاہتا ہے میں اس حال میں راضی، مجھے میرے حال کے سپرد نہ کر مولا، اپنی پسند کے حال میں داخل فرما۔ یہ اللہ والوں کا طریقہ ہے۔ اللہ اس عظیم قربانی کا صدقہ مجھے اور آپ کو نصیب فرمائے۔ اور بس اب عرض یہی ہے، جیسے میں نے شروع میں کہا کہ پہلی ذوالحجہ سے وہ عشرہ شروع ہو رہا ہے جس کی ہر نیکی 700 نیکیوں کے برابر ہے، تو کم از کم یہ 10 دن خوب نیکیاں کیجیے، ہو سکے تو روزے رکھ لیجیے۔ قربانی والے دن تو روزہ نہیں رکھنا،
باقی پہلے 9 دن آپ روزہ رکھ سکتے، آرام سے، محبت سے، رضا خوشی کے ساتھ میری قربانی ہو، کیونکہ یہ قربانی میرے لیے جنت کا سامان بنتے جا رہی ہے۔ اور جب ذبح کریں نا تو اللہ کی بارگاہ میں یہ بھی دعا کریں کہ اللہ آج جانور ذبح کر رہا ہوں، کبھی وقت پڑا مولا اپنا مال بھی قربان کر، اپنے وقت کی قربانی بھی دوں گا، بلکہ مولا ایسا جذبہ دے کہ تیرے دین پر موقع ملے تو اپنی جان بھی قربان کر۔ یہ نیتیں ہوں، اپنے نفس کو قربان کریں، اپنی بری عادتوں کو قربان کرنے کی نیت کریں۔ اے اللہ یہ جانور کو ذبح کرتے کرتے میں اپنی بری عادتوں کو بھی اب ختم کر رہا ہوں، اے اللہ استقامت تو عطا فرما، وہ بڑا کریم ہے، تو نگاہ فرمائے تو ہم بھی نیک ہو سکتے ہیں۔ تو ان نیتوں کے ساتھ قربانی کریں۔ امید کرتا ہوں کہ آج جو قربانی کی داستان سنی ہے، جو قربانی کا فلسفہ سنا ہے، اب ہم بھی کچھ نہ کچھ قربانی دینے والے بنیں گے۔ رب کریم ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔